अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ व जअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। ये सूरा अल अनआम है और ये मक्की सूरा है, यानी ये वो सूरा है जो हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई। अल अनआम का मतलब है मवेशी, चौपाए, जो जानवर होते हैं जैसे भेड़ बकरी वगैरह। इस सूरत का नाम अल अनआम है क्योंकि इसमें कुर्बानी के जो जानवर है उनका तज़किरा है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लायक हैं। अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़, कि जिसने आसमानों को पैदा किया और ज़मीन को पैदा किया। वजअल ज़ुलुमाति वन नूर, और उसने तारीकियों को, अंधेरों को बनाया, वन नूर, और उसने नूर और रोशनी बनाई। यानी जो अंधेरे हैं, चाहे वो रात का अंधेरा हो या गुमराही के रास्ते जो हैं वो अंधेरे के रास्ते हैं, और इसी तरह जो अच्छाई है वो एक रोशनी है, और इसी तरह दिन की रोशनी को अल्लाह ने पैदा किया। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मखलूक हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में जहाँ कहीं नूर और ज़ुलुमात का लफ़्ज़ इस्तेमाल करते हैं, अन-नूर का लफ़्ज़ जो है वो वाहिद आता है, और अज़-ज़ुलुमात जो है वो उसका जमा का लफ़्ज़ आता है, यानी अंधेरे और तारीकियाँ। क्योंकि जो गुमराही है उसके बहुत ज़्यादा रास्ते हैं, बहुत ज़्यादा राह हैं जो गुमराही की तरफ लेकर जाते हैं, और जो हिदायत का रास्ता है वो एक ही है, हक का रास्ता एक ही है, लेकिन गुमराही के बेशुमार रास्ते हैं। तो ये भी एक वजह है कि जब ज़ुलुमात का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जाता है तो जमा का लफ़्ज़ इस्तेमाल होता है, उसको अंधेरा नहीं बल्कि अंधेरे का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि बहुत ज़्यादा अंधेरे हैं और तारीकियाँ हैं। तो तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही की ज़ात के लिए हैं कि जिसने आसमानों को पैदा किया, ज़मीन को पैदा किया, अंधेरे बनाए, रोशनी बनाई। हर चीज़ का खालिक, मालिक और चलाने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। फिर भी जो काफ़िर हैं, जो लोग अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, वो अपने रब के साथ दूसरों को शरीक ठहराते हैं और उसका बराबर बनाते हैं गैरुल्लाह को। तो जब अल्लाह हर चीज़ का खालिक है और हर चीज़ को बनाने वाला है, तो फिर ये किस तरह से किसी के ये लायक हो सकता है कि वो अल्लाह का शरीक और अल्लाह का हमसर बना दिया जाए। हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तीन। अल्लाह वो ज़ात है कि जिसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया। मिट्टी से पैदा करने से क्या मुराद है? या तो इससे मुराद ये है कि तुम्हारे जो वालिद हैं, जो पहले इंसान हैं, उनको मिट्टी से पैदा किया, यानी आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। या ये कि चूंकि इंसान जो नुतफ़े से पैदा होता है मनी के, तो वो नुतफ़ा जिस खुराक की बुनियाद पे बनता है कि इंसान खाता-पीता है और उससे उसके जिस्म के सारे अज़ा बनते हैं, खून बनता है, गोश्त बनता है और फिर नुतफ़ा भी बनता है। वो सारी खुराक जो है वो ज़मीन से आती है और ज़मीन की पैदावार होती है, तो इस वजह से उसकी असल जो है वो मिट्टी है। तो इंसान जो है आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मिट्टी से पैदा किया, लेकिन बाकी जो इंसान हैं वो नुतफ़े से, पानी के कतरे से पैदा होते हैं। लेकिन उनकी निस्बत भी मिट्टी की तरफ है, एक इस वजह से कि उनके जो वालिद हैं, जो पहले इंसान हैं आदम अलैहिस्सलाम, वो मिट्टी से पैदा हुए, और दूसरी वजह ये कि इंसान जो चीज़ें इस्तेमाल करता है और जिससे उसकी परवरिश होती है, उसके जिस्म बढ़ता है, वो भी सारी मिट्टी से पैदा होके, यानी कि काश्तकारी के ज़रिए आती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो ज़ात है कि जिसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया, सुम्मा क़ज़ा अजला, और फिर उसने तुम्हारा एक वक़्त मुकर्रर कर दिया, यानी कि तुम्हारी मौत का वक़्त मुकर्रर कर दिया।
اور موت کا وقت مقرر ہونے سے یہ بھی طے ہو گیا کہ کس نے کتنی دیر زندہ رہنا ہے، تو زندگی اور موت کا فیصلہ طے ہو گیا۔ وَأَجَلٌ مُّسَمًّى عِندَهُ، اور اسی طرح اس کے ہاں ایک اور وقت مقرر ہے، اور یہ دوسرا وقت کیا ہے؟ یہ وقت ہے موت کے بعد اٹھائے جانے کا، یعنی اس دنیا کے ختم ہونے کا جو وقت ہے وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں طے ہے کہ کب اس دنیا کو ختم کر دیا جائے گا، اور پھر سارے لوگ جو مر چکے ہیں ان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا قیامت کے لیے، قیامت کے دن کے لیے۔ تو یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے طے کیا ہوا ہے۔ ثم انتم تمترون، اس کے باوجود بھی تم کیا شک رکھتے ہو، کیا شک و شبے میں پڑے ہوئے ہو؟ کہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا، اور پھر اللہ ہی نے ان کے وقت جو ہے وہ مرنے کا طے کیا، تو جو اللہ پہلی دفعہ پیدا کرنے والا ہے وہ دوبارہ بھی پیدا کر سکتا ہے اور مرنے کے بعد انسان کو زندہ کر سکتا ہے، تو پھر اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ، اور وہ اللہ ہی ہے کہ جس کی جو بادشاہت ہے، جس کی جو الوہیت ہے، فی السماوات و فی الارض، وہ آسمانوں میں بھی ہے اور زمین میں بھی ہے۔ یعلم سرکم و جہرکم، وہ تمہاری پوشیدہ باتوں کو بھی جانتا ہے اور تمہارے ظاہری احوال کو بھی جانتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ، اور وہ جانتا ہے جو بھی تم عمل کرتے ہو اور جو بھی تم کماتے ہو۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ہی اکیلا معبود برحق ہے، اللہ کے علاوہ آسمانوں اور زمین میں کوئی معبود نہیں ہے، اور اللہ ہی ہر کسی کی خفیہ یا ظاہر باتوں کو اور ان کے اعمال کو جاننے والا ہے۔ وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آیَةٍ مِّنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے پاس یعنی لوگوں کے پاس جب اللہ کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی آتی ہے، اللہ کی آیات میں سے کوئی آیت آتی ہے، کوئی دلیل اللہ کی طرف سے آتی ہے، الا کانوا عنہا موردین، تو یہ اس سے روگردانی کرتے ہیں، اس سے جو ہے منہ پھیر لیتے ہیں اور اعراض کرتے ہیں۔ تو لوگوں کا یہ رویہ ہے وہی کی طرف یا اللہ کی نشانیوں کی طرف، کہ جتنی بھی اللہ کی نشانیاں ان کافروں کے سامنے آئیں یہ اس سے منہ پھیر لیتے ہیں اور ان کو اگنور کرتے ہیں۔ فقد کذبوا بالحق لما جاءہم، اور ان لوگوں نے حق کو جھٹلا دیا، جب وہ حق ان کے پاس آیا تو انہوں نے اس حق کو جھٹلا دیا۔ فسوف یاتیہم انباء ما کانوا بہ یستہزئون، تو جلدی ہی ان کو اس چیز کی خبر مل جائے گی جس کا یہ مذاق اڑاتے تھے، یعنی جس عذاب کا، جس اللہ کی پکڑ کا یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں، جلد ہی وہ عذاب ان کو آ کے پکڑے گا اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ حق اور سچ تھا جس کی یہ مخالفت کر رہے تھے اور جس کو یہ جھٹلا رہے تھے۔ الم یرو کم اہلکنا من قبلہم من قرن، کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے، کیا ان کے علم میں نہیں ہے کہ ان سے پہلے ہم نے کتنے لوگوں کو، کتنی امتوں کو تباہ کر دیا اور ان کو ہلاک کر دیا۔ مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم، اور وہ جو پہلی امتیں تھیں، جو پہلے لوگ تھے، ان کو ہم نے زمین میں اتنی زیادہ قوت دی تھی کہ تمہیں اتنی قوت نہیں دی گئی۔ تمہیں اللہ نے، تمہیں ہم نے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں اتنا زیادہ طاقت اور اختیار اور کنٹرول نہیں دیا جتنی زیادہ طاقتور قومیں تم سے پہلے تھیں۔ اللہ نے ان کو طاقتور بنایا تھا، تم سے زیادہ طاقت والے وہ تھے، لیکن جب اللہ کی پکڑ آئی تو وہ بھی اپنے آپ کو بچا نہیں سکے۔ تو اگر وہ جو تم سے زیادہ طاقتور اقوام تھیں، اگر وہ تباہ و برباد ہو گئیں اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے، تو تم لوگ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو؟ وَأَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا، اور وہ جو پہلے لوگ تھے ان پہ ہم نے آسمان سے جو موسلا دار بارشیں برسائیں، یعنی ان کو بارش خوب ملی اور خوب کھیتی باڑی اور خوب زراعت، خوب جو ان کی معیشت ہے وہ طاقتور تھی، وہ لوگ خود بھی طاقتور تھے، اللہ نے اتنی ان کو ڈیل دی تھی، اس کے باوجود جب اللہ کی پکڑ آئی تو وہ بچ نہیں سکے۔ وَجَعَلْنَا الْأَنْهَارَ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمْ،
اور ان کے نیچے سے نہریں بہتی تھی، یعنی فراوانی تھی مال و دولت کی۔ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، تو ہم نے ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کر دیا۔ وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ، اور ان کے بعد ہم نے دوسری جماعتوں کو، دوسرے جو لوگ ہیں ان کو بھی پیدا کیا، تاکہ دیکھا جائے کہ یہ لوگ جو نئے آئے ہیں پچھلوں کے ہلاک ہونے کے بعد، یہ کس طرح کا عمل کرتے ہیں۔ وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اور اگر ہم آپ پہ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کتابچہ نازل کریں، ایک کتاب نازل کریں جو صفوں پہ لکھی ہوئی ہو، جو کاغذ پہ لکھی ہوئی ہو، فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ، اور یہ اس کو اپنے ہاتھوں سے چھو کے چیک کر لیں کہ یہ واقعہ ہی ایک کتاب ہے، آسمان سے ایک لکھی ہوئی صفوں والی کتاب اگر نازل ہو، اور یہ خود اس کو ٹچ کر کے چھو کے یقین کر لیں کہ یہ واقعی یہ کتاب ہے، یہ آنکھوں کا کوئی دھوکہ نہیں ہے، لقال الذین کفروا ان ھذا الا سحر مبین، پھر بھی جو کافر ہیں وہ کہیں گے کہ یہ تو کوئی بڑا واضح قسم کا جادو ہے جو ہم پہ کیا جا رہا ہے، ان کو پھر بھی یقین نہیں آئے گا۔ یعنی جب انسان انکار اور کفر میں پڑا ہوتا ہے تو پھر اس کے دل و دماغ پہ ایسے پردے پڑ جاتے ہیں کہ جتنی زیادہ واضح سے واضح نشانیاں آ جائیں پھر وہ ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو کفار ہیں، یہ جو اعتراضات کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی پہ کہ بھئی آپ پہ وحی نازل ہوتی ہے، یہ تو محض ایک دعویٰ ہے، ہم نے کون سا فرشتے کو دیکھا، آپ تو زبانی ہمیں بتا رہے ہیں، ہم کس طرح سے یقین کر لیں، آپ آسمان پہ چڑھ جائیں، کوئی کتاب لے کر آئیں۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر کتاب بھی نازل ہو جائے صفوں پہ مشتمل، تو پھر بھی یہ اس کو دیکھ کے، اس کو ٹچ کر کے، چھو کے، تب بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں۔ اور اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اگر آسمان سے ایک رستہ اور دروازہ ان کے لیے کھول دیا جائے اور ان کو یہ صلاحیت دے دی جائے کہ یہ آسمان پہ چڑھ جائیں اور آسمانوں میں جا کے دیکھ لیں کہ اوپر کیا ہے، پھر بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے اور ان کو ہدایت نصیب نہیں ہوگی، کیونکہ جو شخص اندھا ہو جاتا ہے اور دلیل کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے، پھر جتنے دلائل واضح موجود ہیں اس سے بھی زیادہ واضح دلائل آ جائیں، پھر بھی وہ شخص حقیقت کو جو ہے وہ ماننے کے لیے اور تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ، اور یہ لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی فرشتہ جو ہے وہ کیوں نہیں بھیجا گیا، ایک بشر کو نبی بنا کے کیوں بھیج دیا گیا، کوئی فرشتہ ہماری طرف کیوں نہیں بھیجا گیا۔ وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنظَرُونَ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم کوئی فرشتہ بھیج دیتے تو پھر تو معاملے کا ہی فیصلہ ہو جاتا، پھر تو سارا قصہ ہی ختم ہو جاتا، ثم لا ينظرون، اس کے بعد ان کو مہلت نہ دی جاتی، کیونکہ اللہ جب فرشتوں کو بھیجتا ہے تو وہ پھر اللہ کا عذاب لے کے اور اللہ کا فیصلہ لے کے نازل ہوتے ہیں۔ تو جو پیغام ہوتا ہے، جو دعوت دین کی ہوتی ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالی انسانوں کے ذریعے ہی دیتے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ایک انسان ہی ہو سکتا ہے جو عملی نمونہ عمل کا پیش کر سکے لوگوں کے سامنے، وگرنہ پھر لوگ کہیں گے کہ ہم انسان ہو کے اس طرح کا عمل کیسے کر سکتے ہیں جیسے ہمیں ایک فرشتہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ جس طرح سے میں عمل کر رہا ہوں اس طرح سے تم لوگ عمل کرو۔ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم نے فرشتوں کو بھی پیغام نبوت دے کے بھیجنا ہوتا تو انہیں بھی ہم آدمی کی ہی فارم میں بھیجتے، کیونکہ فرشتہ اگر اصل شکل میں آئے گا تو لوگ تو ڈر جائیں گے، گھبرا جائیں گے، اس کے پاس نہیں جائیں گے، اس کی بات نہیں سنیں گے۔ تو تب بھی فرشتہ بھی جب آتا ہے زمین پہ تو وہ اگر سامنے آتا ہے تو انسان کی شکل میں آئے گا، جیسا کہ جبریل علیہ السلام کے بارے میں جو احادیث ہیں، جیسا کہ مشہور حدیث ہے کہ جس میں جبریل علیہ السلام ایک آدمی کی شکل میں آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے ایمان کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، اخلاص کے بارے میں،
تو रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस के आखिर पे फरमाया जब वो चले गए कि ये जिब्रील थे और ये आए थे ताकि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखला सकें, कि ये मुझसे सवाल करें मैं जवाब दूं और उसके जरिए तुम लोगों को पता चले दीन की बातों का। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर हमने हमने फरिश्तों को भेजना होता तो वो भी इंसानी शक्ल में भेजे जाते, वललबसना अलैहिम मा यल्बिसून। तो इस वजह से कि वो फरिश्ता भी इंसानी शक्ल में होता तो इन पे फिर वही इश्काल हो जाता जो अब ये इश्काल पैदा कर रहे हैं, जो इनको कंफ्यूजन अब है वो बाद में भी इनकी बरकरार रहती, क्योंकि बुनियादी जो मुगालता है, जो बुनियादी गलत फहमी है इनकी, वो ये सोच रहे हैं कि एक इंसान क्यों कर अल्लाह का नबी हो सकता है। तो ये इनका जो एतराज है वो ही गलत है। असल चीज ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसानों में से ही अंबिया को बना के भेजा है ताकि दूसरे इंसानों के लिए वो एक जो है मशअल राह हो और उनके लिए एक नमूना हो और उनके सामने ये चीज हो कि इस अंदाज से एक इंसान को अपनी जिंदगी बसर करनी चाहिए। वलक़द इस्तुहज़िअ बिरुसुलिम मिन क़ब्लिका फ़हाक़ बिल्लज़ीन सख़िरू मिनहुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। और आपसे पहले है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अंबिया थे उनका भी मजाक उड़ाया गया, उनका भी ठट्ठा इन काफिरों ने उड़ाया। फ़हाक़ बिल्लज़ीन सख़िरू मिनहुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। तो उन लोगों को उस अजाब ने आ घेरा कि जिस अजाब का वो लोग मजाक उड़ाया करते थे, जिस वईद का, जिस डराने का वो लोग इनकार करते थे और उसका मजाक उड़ाया करते थे, उसी ने उनको आ दबोचा और फिर वो उससे ना बच सके। कुल ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए, सीरू फिल अर्द, के जमीन में चल फिर के देखो, जमीन में सफर करो, सुम्मा अंजुरू कैफ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन, और फिर तुम देखो कि उन लोगों का क्या अंजाम हुआ जो जुठलाने वाले थे, जो अंबिया की तकज़ीब करने वाले थे, उनका क्या अंजाम हुआ। यानी देखा जाए तो जो अरब इलाके हैं उनमें अभी भी वो आसार और वो जो कह लें खंडरात मौजूद हैं पुरानी कौमों के। तो लोगों को ये कहा जा रहा है कि अगर कोई देखना चाहता है, इबरत हासिल करना चाहता है, तो वो इन मकामात से इबरत हासिल कर सकता है। कुल लिमन मा फिस समावाति वल अर्द। ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे पूछिए कि आसमानों में और जमीन में जो कुछ भी है वो सब किसका है, किसकी मलकियत है वो। कुल लिल्लाह, आप खुद ही इसका जवाब दे दीजिए और आप कहिए कि सब कुछ अल्लाह का है, सब अल्लाह की मलकियत है। कतबा अला नफ्सिहिर रहम, रहमत करना और मेहरबानी करना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने आप पे लाजम कर लिया है। लेकिन ये रहमत जो है ये इसकी दो तरह की है, दो किस्म है। एक है जो दुनिया में रहमत है, और दुनिया में जो रहमत है अल्लाह की वो हर किसी के लिए है। हर मोमिन है या काफिर है, हर पे अल्लाह मेहरबान है और उस पे इनाम करता है। और जो अल्लाह का इनकारी है, ये नहीं कि वो भूखा मर रहा है, अल्लाह उसे भी रिज्क देता है। लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह की जो रहमत है वो अहले तौहीद के साथ, मोमिनों के साथ, नेक लोगों के साथ खास है, और काफिरों पे अल्लाह की रहमत क़यामत वाले दिन नहीं होगी। फसाक्तुबुहा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि मैंने अपनी रहमत जो है वो लिख दी है उन लोगों के लिए जो तकवा इख्तियार करने वाले हैं। वरहमती वसिअत कुल्ल शै, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरी रहमत हर चीज को घेरे में लिए हुए है, हर चीज पे वसी है। फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीना यत्तकूना व युतूना ज़काता वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून। तो मैं अपनी रहमत उन लोगों के नाम जरूर लिखूंगा जो अल्लाह से डरते हैं और ज़कात अदा करते हैं और हमारी आयात पर ईमान लाते हैं। यानी कि ईमान और अमल शर्त है अल्लाह की जो रहमत है उसका मुस्तहिक बनने का। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने
یہ جو رحمت ہے یہ اپنے آپ پہ لازم کر لی کہ جو شخص نیک عمل کرتا ہے پھر اس پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے، اللہ اس کی غلطیوں کو معاف فرما دیتے ہیں، ان سے درگزر کرتے ہیں، اس کی پکڑ نہیں کرتے۔ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں قیامت کے دن اکٹھا کرے گا، جمع کرے گا، لا ریب فیہ، وہ قیامت کا دن کہ جس کے قائم ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ الذین خسروا انفسهم فهم لا یؤمنون، تو جو لوگ خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، نقصان میں ہیں، فہم لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لائیں گے، اور ایمان نہ لانے کی وجہ سے ہی وہ اس گھاٹے اور خسارے میں ہیں۔ وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہی کی ملکیت ہے جو کچھ رات میں ہے اور جو کچھ بھی دن میں ہے۔ دن اور رات میں جو بھی ہوتا ہے یا جو بھی چیز موجود ہے وہ ساری کی ساری اللہ کی ملکیت ہے، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور اللہ سبحانہ و تعالی سننے والے اور جاننے والے ہیں۔ قل، اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض، کہ کیا اللہ کے سوا جو کہ آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا کرنے والا ہے، کیا اس کے علاوہ میں کسی کو اپنا معبود بنا لوں؟ یہاں ولی سے مراد معبود ہے، کہ اغیر اللہ اتخذ ولیا، کیا اللہ کے علاوہ میں کسی کو اپنا معبود پکڑوں اور اپنا خدا بنا لوں؟ فاطر السماوات والارض، وہ اللہ جو آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے، وہو یطعم، اور وہ اللہ جو سب کو کھلانے والا ہے، سب کو کھانا دیتا ہے، ولا یطعم، اور اس کو کوئی کھانا نہیں دیتا۔ اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سب اللہ کے محتاج ہیں، اسی نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اللہ کے ساتھ کسی کو معبود ٹھہرا لوں؟ قل، اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، انی امرت ان اکون اول من اسلم، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلے اسلام قبول کروں، ولا تکونن من المشرکین، اور اسی طرح یہ حکم ہے کہ آپ مشرکوں میں سے نہ ہو جائیں اور مشرکوں کا ساتھ نہ دیں اور مشرک نہ بنیں۔ تو شرک سے برات کا اظہار اور شرک نہ کرنا، اس کا سب سے پہلا تقاضا مجھ سے ہے، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ان لوگوں سے کہہ قل، اور آپ یہ بھی فرما دیجئے، انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، کہ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے بڑے دن کے عذاب سے، یعنی قیامت کے دن کے عذاب سے میں ڈرتا ہوں۔ یعنی آپ یہ فرما دیجئے کہ اگر میں بھی اپنے رب کی نافرمانی کرتے ہوئے شرک میں مبتلا ہو جاؤں گا تو پھر میں بے خوف نہیں ہو سکتا، مجھے بھی پھر خوف ہے کہ بڑے دن کا عذاب جو ہے وہ میں اس کی پکڑ میں آ جاؤں۔ تو شرک ایک ایسا گناہ ہے، ایسا جرم ہے کہ جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کو مخاطب کر کے فرمایا کہ ہم نے انبیاء سے بھی کہا کہ اگر تم میں سے بھی کوئی شرک میں مبتلا ہوگا تو پھر اس کے اعمال جو ہیں وہ پھر جو نیک اعمال ہیں ان کا کوئی وزن نہیں رہ جائے گا۔ یعنی کہ شرک اتنی بڑی کہہ لیں کہ لعنت ہے، اور اتنا بڑا وبال ہے شرک کا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر کیا۔ من یصرف عنہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے من یصرف عنہ، جس سے وہ عذاب ہٹا لیا گیا، جو عذاب پچھلی آیت میں جس کا تذکرہ ہوا، یوم الدین، قیامت کے دن جس سے وہ عذاب ہٹا لیا گیا، فقد رحم، وہ شخص ایسا ہے کہ جس پہ اللہ نے بڑا رحم کر دیا۔ وذالک الفوز العظیم، اور یہی سری اور واضح کامیابی ہے۔ اسی چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے بھی ذکر کیا تھا جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنت فقد فاز، جس کو دوزخ کی آگ سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ شخص کامیاب ہو گیا۔ اسی مفہوم کو یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان کیا اس انداز سے
کہ جس سے قیامت کے دن عذاب پھیر دیا گیا، عذاب دور کر دیا گیا، وہ شخص اللہ کی رحمت میں آ گیا، اور جو اللہ کی رحمت میں آ گیا وہی شخص واضح کامیابی کو حاصل کرنے والا ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگلی آیت میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ توحید کا درس دے رہے ہیں اور یہ بتلا رہے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی مالک اور کارساز نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ تمہیں کسی تنگی میں، مشکل میں ڈال دے اور تمہیں کوئی تکلیف پہنچا دے، فلا کاشف لہ الا ہو، تو اس تنگی کو، تکلیف کو، مشکل کو اللہ کے علاوہ کوئی دور نہیں کر سکتا۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور اگر اللہ تمہیں کوئی نفع پہنچائے، کوئی فائدہ پہنچائے، فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو پھر اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے، کامل قدرت رکھنے والا ہے، پھر اللہ کا جو پہنچایا ہوا نفع ہے اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ ہم جب فرض نماز ادا کرتے ہیں تو اس کے بعد جو اذکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائے، ان میں بھی ایک ذکر ہے کہ جس میں ہم نماز کے بعد جو اذکار کرتے ہیں ان میں یہ ذکر ہے کہ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد، کہ اللہ جس کو تو دے اس کو کوئی روکنے والا نہیں، اس سے کوئی روکنے والا نہیں، ولا مانع لما آتی ولا معطی لما منعتا، اور جس سے تو روک لے چیز کو اس کو پھر کوئی دے نہیں سکتا، ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اور تیرے ہاں کسی بزرگی والے کو، کسی عظمت والے کو اس کی عظمت جو ہے وہ بچا نہیں سکتی تیری پکڑ سے۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ غالب ہے اور طاقتور ہے فوق عبادہ، اپنے بندوں پہ۔ جب اللہ پکڑتا ہے تو پھر اللہ کی پکڑ کے مقابلے میں کوئی نہیں ٹھہر سکتا، یا جس کو اللہ پکڑے اس کو کوئی چھڑا نہیں سکتا۔ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، اور اللہ سبحانہ و تعالی حکمت والا ہے اور پوری خبر رکھنے والا ہے۔ قل، اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، ایو شیء اکبر شہادہ، کون سی چیز یا کون وہ ذات ہو سکتی ہے کہ جس کی گواہی سب سے بڑی ہو؟ قل اللہ، آپ خود ہی فرما دیجئے کہ اللہ، اللہ سے بڑی گواہی کسی کی نہیں ہو سکتی۔ شہید بینی و بینکم، تو اللہ تمہارے اور میرے درمیان گواہ ہے، فیصلہ کرنے والا اور گواہی دینے والا کہ کون سچ پہ ہے کون باطل پہ ہے، وہ اللہ ہے۔ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُم بِهِ وَمَن بَلَغَ، اور میری طرف یہ قرآن وحی کیا گیا ہے، نازل کیا گیا ہے تاکہ میں تمہیں ڈراؤں، اس قرآن کے ذریعے تمہیں ڈراؤں اور تمہیں حق بیان کر دوں، ومن بلغ، اور جس جس کو یہ پیغام پہنچے اس تک یہ جو وارننگ ہے، یہ جو الٹیمیٹم ہے وہ پہنچ جائے۔ اِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَىٰ، کیا تم لوگ اس چیز کی گواہی دیتے ہو، کیا تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی بہت سارے معبود اور بہت سارے خدا ہیں؟ قل، اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، لا اشہد، میں تو اس طرح کی کوئی گواہی نہیں دیتا، میں نہیں یہ کہہ سکتا کہ اللہ کے علاوہ بھی بہت سارے خدا اور الہ ہیں۔ قل انما هو الہ واحد، آپ فرما دیجئے کہ صرف وہی الہ واحد ہے، وہی اکیلا خدا ہے۔ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، اور میں اس شرک سے بری ہوں جو تم اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہو۔ تو یہ شرک سے جو برات کا اظہار ہے، یہ تمام انبیاء کا طریقہ ہے، تمام انبیاء کا رستہ ہے، کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی قوم اور اپنے والد سے یہی کہا تھا کہ انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، کہ ہمارا تم سے بھی کوئی تعلق نہیں اور تمہارے جو معبودان باطل ہیں ان سے بھی ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ تو توحید کا تقاضا یہ ہے کہ انسان شرک سے اور اہل شرک سے براعت کا اور ان سے تعلق نہ ہونے کا اظہار کرے اور اس کی گواہی دے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پہ حکم ہو رہا ہے
کہ आप फरमा दीजिए कि पहली चीज ये कि मैं इस चीज का शाहिद नहीं हूं, मैं ये गवाही नहीं देता कि अल्लाह के अलावा भी इलाह हैं, बल्कि मैं इस चीज की गवाही देता हूं कि सिर्फ अल्लाह इलाह वाहिद है, और मैं उस शिर्क से बरी हूं जो तुम अल्लाह के साथ शिर्क करते हो। अल्लदीना आतैनाहुमुल किताबा यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाहुम, वो लोग कि जिन्हें किताब दी गई, यानी अहले किताब यहूदी ईसाई, यारिफूनहु, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हैं, कमा यारिफून अबनाहुम, जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। यानी जिस तरह उन्हें अपनी औलाद की पहचान है कि ये हमारे बेटे बेटियां हैं, ये हमारे बच्चे हैं, इस तरह उनकी किताबों में इतने वाजे दलाइल और वाज़ेह स्केच मौजूद है कि उनको पता चल जाता है कि यही अल्लाह के आखिरी नबी हैं, लेकिन अपनी हठधर्मी में वो ईमान नहीं ला रहे। अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून, तो जो लोग जिन्होंने अपने आप को घाटे में रखा हुआ है, नुकसान में डाला हुआ है, खुद अपना नुकसान करने वाले हैं, फहुम ला युमिनून, ऐसे लोग ईमान नहीं लाते। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिही, उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है कि जो अल्लाह पे झूठ बांधे, औ कज़्ज़ब बिआयातिही, या अल्लाह की आयत को झूठा बतलाए और अल्लाह की आयत को झुठलाए। यानी इससे बड़ा जुल्म नहीं हो सकता कि या तो इंसान खुद अपनी तरफ से झूठ गढ़ के अल्लाह पे बहतान बांध दे, कि जैसे यहूदियों ने कहा कि हम अल्लाह के बेटे हैं, हम अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह ने हमें ये हुक्म दिया, झूठी बातें बना के अल्लाह पे लगा रहे हैं। औ कज़्ज़ब बिआयातिही, या ये कि जो अल्लाह ने हकीकत में वही नाज़िल किया उसका इनकार करें और उसको अल्लाह का कलाम, अल्लाह की वही, अल्लाह का हुक्म तस्लीम ना करें। तो ऐसे जो जालिम हैं, इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, बिलाशुबा जो जालिम हैं वो कामयाबी नहीं पाएंगे। व यौम नहशुरुहुम जमीआ, और वो वक्त भी देखने के काबिल होगा कि जब हम इन सारे लोगों को इकट्ठा करेंगे मैदान महशर में। सुम्मा नकूलु, फिर हम कहेंगे लिल्लदीना अशरकू, उन लोगों से जो मुशरिक हैं, जो शिरक करने वाले हैं, उनसे हम कहेंगे, अईन शुरकाउकुमुल्लदीन कुंतुम तज़उमून, कहाँ हैं वो तुम्हारे शुरका कि जिनके माबूद होने का तुम दावा करते थे, तुम कहते थे ये भी खुदा हैं, ये भी खुदाई इख्तियारात रखने वाले हैं, और इनको भी जो है वो खुदाई ताकतें इनमें मौजूद हैं, वो किधर हैं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन उनसे सवाल करेंगे मुशरिकों से। सुम्मा लम तकुन फितनतुहुम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उसके बाद उनके पास कोई उज़र नहीं होगा, लेकिन उनका जो बोदा-सा, बेतुका जो आगे से वो बहाना करने की कोशिश करेंगे, वो क्या होगा? इल्ला अन क़ालू, वो कहेंगे, वल्लाहि रब्बिना, अल्लाह की कसम है, जो हमारा रब है, हमें अपने रब की कसम है, झूठी कसम खा के कहेंगे, मा कुन्ना मुशरिकीन, हम तो मुशरिक नहीं थे, हम तो शिरक नहीं करते थे। वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल्लाह की कसम खा के कहेंगे कि हम मुशरिक नहीं थे। मुकरने की कोशिश करेंगे, इनकार करने की कोशिश करेंगे, और जब वो इस तरह का इनकार करने की कोशिश करेंगे तो उनके जो मुंह है उन पे मोहर लगा दी जाएगी, और उनके जिस्म के अज़ा बोल के बताएंगे कि इनके क्या करतूत रहे हैं। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दूसरी जगह पे कुरान पाक में इसका बयान किया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, उन्जुर कैफ़ कज़बू अला अनफुसिहिम, जरा देखो तो कि किस तरह ये अपने आप पे झूठ बोल रहे हैं, और अब यहाँ यहाँ झूठे बहाने तराश रहे हैं और मुकर रहे हैं कि हम शिरक नहीं करते थे। वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, हालांकि जो कुछ इन्होंने गढ़ा था और जो इनकी बेबुनियाद बातें थी और बेबुनियाद इनका अमल था और जो शिरक था, अब वो इनसे गायब हो गया है। वो इनको मिल नहीं रहा उसका फ़ायदा, और इनको कोई जगह नहीं मिल रही जो है जहाँ से उस चीज़ को तलाश करें। तो अब ये एक नया झूठ गढ़ रहे हैं और ये सिरे से इनकार कर रहे हैं कि हम कोई शिर्क किया करते थे। तो उनको इस चीज़ का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, और ये भी उनका जो कह लें कि निकलने का रास्ता नहीं इससे बन सकेगा कि वो क़यामत के दिन इस चीज़ से इनकार करें कि जी हम तो मुशरिक थे ही नहीं। वमिनहुम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इन लोगों में से, ये जो काफिर हैं,
ان में से ऐसे लोग हैं मन यस्तमिउ इलैक, तो आपकी तरफ कान लगाते हैं, सुनते हैं आपकी बात को, लेकिन वजअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफ़क़हूहु, उनकी हठधर्मी की वजह से और उनकी कुफर की शिद्दत की वजह से हमने उनके दिलों पे पर्दा डाल दिया है, अन यफ़क़हूहु, कि वो इसको समझ सकें। उन पे पर्दा डल गया है, अब वो कुरान को और आपकी बात को सुन के समझ नहीं सकते। वफ़ी आज़ानिहिम वक़रा, और उनके कानों पे एक बोझ है, एक रुकावट है, एक कह लें सील लग गई है कि अब वो उसको सुन नहीं सकते, समझ नहीं सकते। वहीं यरौ कुल्ल आयतिन ला युमिनू बिहा, और अगर ये सारे के सारे दलाइल और निशानियां जो हैं वो खुद देख लें, ला युमिनू बिहा, ये उस पे ईमान नहीं लाएंगे, क्योंकि हठधर्मी एक इतनी बड़ी वबा है और वबाल है कि जब इंसान जिद में हठधर्मी में आ जाता है तो फिर उसको जो हिदायत है वो उससे महरूम हो जाता है और उस पे दलाइल का असर नहीं होता। हत्ता इज़ा जाऊ का, यहाँ तक कि जब ये लोग आपके पास आते हैं, युजादिलूनका, तो ये आपसे फजूल बहस करते हैं और झगड़ा करते हैं। यक़ूलुल लज़ीना कफ़रू, और जो लोग काफिर हैं वो कहते हैं, इन हादा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये जो कुरान है, ये जो आयात पढ़ी जा रही हैं, ये तो महज पिछले लोगों की बेसनद कहानियां हैं और बेदलील किस्से कहानियां हैं, इसके अलावा ये कुछ नहीं है। तो इस तरह करके जो है कुरान की तौहीन करते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं और उससे नसीहत हासिल नहीं करते। वहुम यनहौना अन्हु व यनअउना अन, और ये दूसरों को भी कुरान से रोकते हैं, मना करते हैं कि इस कुरान को ना सुनो, ना समझो, इसका इत्माद ना करो, इस पे ईमान ना लाओ। वयनअउना अन, और खुद भी उससे दूर रहते हैं। वइन युहलिकूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून, और इनका ये जो तर्ज अमल है, इस तर्ज अमल से ये अपने आप को ही हलाकत और तबाही में डाल रहे हैं। वमा यशऊरून, लेकिन इन्हें इस चीज का इदराक नहीं है, इन्हें इस चीज की खबर नहीं है कि ये जो लोगों को दीन से रोकते हैं, कुरान से रोकते हैं और खुद भी उससे दूर रहते हैं, इसमें ये कोई अल्लाह का नुकसान नहीं कर रहे बल्कि अपना ही नुकसान कर रहे हैं। वलऊ तरा इज वुकिफू अलन्नार, और अगर आप इनको देखेंगे जब, कि जब ये आग पे खड़े किए हुए होंगे, जहन्नम के कह लें कि किनारे पे ये खड़े होंगे और इनको पता होगा कि अब इनको जहन्नम में धकेल दिया जाएगा। फकालू, ये कहेंगे, या लईतना, ए काश, नुरद्दो, हमें दुनिया में वापस लौटा दिया जाए, और अगर ये काम हो जाए कि हमें एक और दफा मोहलत मिल जाए, एक और चांस मिल जाए, हमें दुनिया में लौटा दिया जाए, वला नुकद्दिब बिआयात रब्बिना, तो फिर हम अपने रब की जो आयात हैं, जो निशानियां हैं, जो दलाइल हैं, उनको जुठलाएंगे नहीं। व नकून मिनल मोमिनीन, और फिर हम मोमिन हो जाएंगे, हम ईमान ले आएंगे। अब हमें अगर मौका मिल जाए, जहन्नम के जो कह लें कि किनारे पे खड़े होके फिर ये चाहत करेंगे और ये दावा करेंगे कि हमें एक मोहलत दे दी जाए, एक मौका दे दिया जाए, हम आइंदा ये वादा करते हैं कि अब हम नहीं अल्लाह की आयात को जुटाएंगे और अब हम ईमान ले आएंगे। बल बदालहुम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, बल बदालहुम मा कानू युख्फून मिन क़ब्ल, बल्कि जो चीज ये पहले छुपाया करते थे, इससे कबल छुपाया करते थे, वो सामने आ गई है। सामने आ गई है कि ये जो अपने कुफर को और अपने मुनाफिकत को छुपाया करते थे, वो अब खुल के सामने आ गई है। इनका जो भांडा है वो क़यामत के दिन फूट चुका है, और ये जो एतराज़ात किया करते थे वही पे, दीन पे, वो सारे अब झूठे साबित हो गए हैं। अब जब इन पे पकड़ आ गई है, अब ये कह रहे हैं कि हमें वापस भेज दिया जाए, लेकिन ये भी इनका कोई हकीकी कह लें कि बात नहीं है कि अब इनको हिदायत आ गई है, बल्कि ये भी एक अजाब से वक्ती तौर पे बचने का बहाना तराश रहे हैं। वलऊ रुद्दू लआदू, अगर इनको वापस भी भेज दिया जाए,
لعادوا لما نہوا عنہ، تو یہ پھر اسی چیز کی طرف لوٹیں گے اور اسی چیز میں پڑیں گے جس چیز سے ان کو منع کیا گیا، یعنی یہ پھر کفر اور شرک میں مبتلا ہو جائیں گے۔ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اور یقیناً یہ جھوٹے لوگ ہیں، کہ اب بھی یہ جھوٹ ہی بول رہے ہیں، یہ ان کا صحیح کوئی کہہ لیں کہ پشیمانی نہیں ہے، پچھتاوا نہیں ہے، بلکہ یہ بھی ان کے بہانے ہیں۔ وقالو، اور یہ لوگ کہتے تھے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، کہ یہ صرف دنیاوی زندگی ہے، ہم صرف دنیاوی زندگی جو ہیں وہ کرنے والے ہیں، دنیاوی زندگی والے ہیں، صرف دنیا کی زندگی ہے، مر کے کس نے اٹھنا ہے، وما نحن بمبعوثین، ہم تو زندہ نہیں کیے جائیں گے۔ تو یہ بعث بعد الموت کا جو عقیدہ ہے، جو ایمان ہے، یہ بڑا بنیادی حصہ ہے ایمان کا، کہ جو شخص مرنے کے بعد اٹھنے پہ یقین نہیں کرتا، اس کو ہدایت نہیں آ سکتی، وہ ایمان پہ آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ جب تک اس کو اس چیز کا ایمان نہ ہو، یہ اس کا عقیدہ نہ ہو کہ مرنے کے بعد مجھے اٹھایا جائے گا، اگر میں نے ایمان لایا، اچھے کام کیے، توحید پیرا، شرک نہ کیا، تو مجھے میرے اچھے اعمال کا بدلہ ملے گا، اگر میں کفر پہ ہوں گا، اگر میں برے اعمال کروں گا تو مجھے سزا ملے گی، پھر ہی انسان اس چیز کی طرف آ سکتا ہے۔ تو یہ جو خرابی ہے کہ انسان اگر یہ کہے کہ صرف دنیا کی ہی زندگی زندگی ہے اور اس کے بعد اٹھایا نہیں جانا، پھر وہ کفر کے اس نہج پہ ہے، اس جگہ پہ ہے کہ پھر اس کو ہدایت نہیں آ سکتی۔ وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ، اور اگر آپ اس وقت ان کو دیکھیں کہ جب ان کو ان کے رب کے سامنے کھڑا کیا جائے گا اور اللہ سبحانہ و تعالی ان سے پوچھیں گے، الیس ھذا بالحق، کیا یہ امر واقعی نہیں ہے، کیا یہ حق نہیں ہے، کیا اسی چیز کا تمہیں نہیں بتلایا گیا تھا کہ قیامت کے دن تم نے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے؟ قالوا بلا وربنا، تو وہ کہیں گے کہ بلا شبہ ہمارے رب کی قسم یہ واقعی حق اور سچ ہے۔ قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو اللہ سبحانہ و تعالی فرمائیں گے کہ اب جو تم نے کفر کیا تھا دنیا میں، اس کفر کے بدلے میں اس عذاب کو چکھو اور اس عذاب میں مبتلا ہو جاؤ۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس عذاب سے بچائے اور ہمیں حقیقی ایمان نصیب فرمائے۔ یہ اگر کسی ساتھی کا کوئی سوال ہو تو وہ کر سکتے ہیں۔ ایک بھائی نے